جو ہندوؤں پر اتیاچار ہوا ہندو کے رام نومی جلوس پر پتھر بازی ہوئی ہندوؤں کو قتل عام کیا گیا میں نے مکھیہ منتری کو سدن میں جواب دینے کے لیے کہا مکھیہ منتری کو سدن میں آ کر جواب دینے کے لیے میں نے کہا آسن نے نرلجتا دکھاتے ہوئے آسن نے ایک پکشیے کاروائی کرتے ہوئے مارشل آؤٹ کرنے کا کام کیا لوک تنتر آج شرمسار ہو گیا لوک تنتر بھی